अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि सब ठीक होंगे। वीडियो के शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दिया करें। ये स्टोरी पिंडी से शिराज ने भेजी है। आए मैं आपको उन्हीं की ज़ुबानें सुनाती हूँ। मेरा नाम शिराज ऐवान है। ये जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ ये मेरे नाना के साथ पेश आया था। ये काफ़ी पुरानी बात है। मेरे नाना अब्बू आर्मी में थे और वो छुट्टियों में अक्सर घर आ जाया करते थे। हमारा गांव जो काफ़ी दूर और दराज के एक एरिया में है और बड़ी ये पुरानी और पुरस्कार जगह है। जंगल से गुज़रकर उस दौर में जो बसेस थी वो वहाँ पर आकर रुकती थी और ये 3-4 किलोमीटर दूर वहीं पर छोड़ जाती थी और आगे उनको पैदल जाना होता था। नाना अब्बा जो आर्मी की ड्यूटी से छुट्टी लेकर घर जा रहे थे तो रात को तकरीबन 2 बजे बस उन्हें वहाँ पे उतार कर चली गई और ये सारा जंगल का रास्ता था। तो नाना जान ने घर जाना था और वो वहाँ पर रुक भी नहीं सकते थे तो वो पैदल ही वहाँ से चल पड़े। नाना अब्बू जब थोड़ा आगे आए तो पैदल ही उन्होंने देखा कि वहाँ पर उनके पीछे कोई साया है। यहाँ मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि मेरे नाना अब्बू एक नमाजी और परहेज़गार आदमी थे और उनमें कोई ऐसी ख़राबी नहीं थी और वैसे भी उस दौर में काफ़ी सीधे और सिंपल लोग हुआ करते थे। और जो मेरे नाना के फ़ादर थे वो भी उस वक्त के हाफ़िज़ कुरान थे और एक मदरसा चला रहे थे। तो वाक़या कुछ यूँ है कि नाना अब्बू आगे थोड़ा सा गाँव की तरफ जब चले तो नाना अब्बू ने देखा कि उनसे कुछ फासले पे आगे की तरफ 2 सफ़ेद कपड़ों में मलबूस आदमी खड़े हैं जो काफ़ी लंबे चौड़े आदमी थे और उन दोनों ने एक बड़ी सी लालटेन पकड़ी हुई थी। सेंटर में उनकी लालटेन थी और दोनों तरफ वो दोनों आदमी चल रहे थे। तो नाना अब्बू ने देखा कि ये लोग भी गांव की ही तरफ जा रहे हैं और उनके पास रोशनी भी है तो उन्होंने सोचा कि मैं भी इनके साथ ही चला जाता हूँ। उन्होंने उनको आवाज़ दी कि कहा कि भाइयों रुक जाओ, मुझे भी साथ लेकर जाओ, मैंने भी आप ही की तरफ जाना है। वो इतने फासले पर नहीं थे, वो आदमी उनकी आवाज़ें सुन सकते थे। नाना अब्बू ने काफ़ी ज़्यादा ऊंची आवाज़ें में उनको आवाज़ दी लेकिन उन्होंने एक बार भी पलटकर नहीं देखा। नाना अब्बू ने 3 दफ़ा उनको आवाज़ दी लेकिन वो नहीं रुके। तो फिर नाना अब्बू भी उनके पीछे पीछे तेज़ तेज़ चलते रहे। नाना अब्बू बताते थे कि मैं इतनी तेज़ चल रहा था कि मैं चाहता था कि मैं उनके साथ मिल जाऊँ, लेकिन मैंने नोटिस किया कि मैं जितनी तेज़ चलता था वो दोनों आदमी और तेज़ चलना शुरू हो जाते और हमारे दरमियान का फ़ासला वैसे ही रहता। सारा रास्ता इसी तरह से गुजर गया। नाना अब्बू उनको आवाज़ें देते रहे लेकिन वो आदमी नहीं रुके और इसी तरह से चलते रहे। तो कब्रिस्तान के पास पहुंचकर वो दोनों आदमी रुक गए। नाना अब्बू जब उनके पास पहुँचे तो उन्होंने नाना अब्बू को मुखातिब करके कहा। मेरे नाना अब्बू का नाम रफ़ीउद्दीन था। तो उन्होंने उनका नाम लेकर कहा कि रफ़ीउद्दीन तुम एक नेक बाप की औलाद हो और हम तुम्हें रास्ता दिखाने के लिए तुम्हारे साथ आए थे और वो तुम्हारा गांव है और घर है, सीधा उधर की तरफ चले जाओ और पीछे मुड़कर मत देखना। और जो तुमने हमें आवाज़ें दे देकर डिस्टर्ब किया है, अगर तुम्हारी जगह कोई और होता तो अब तक हम उसकी गर्दन मरोड़ चुके होते, क्योंकि हम इंसान नहीं, हम कौम जन्नात में से हैं। बस तुम अब चले जाओ और पीछे मुड़कर मत देखना। ये वो कहकर कब्रिस्तान के अंदर चले गए। नाना अब्बू कहते हैं कि मुझे एकदम से खौफ से पसीने आने लगे और मैं कांपने लगा, लेकिन अल्लाह का फजल करम से सब खैरियत थी और फिर मैं अपने गांव पहुंच गया। ये स्टोरी तंजीला ने सेंड की है। मौसमी गर्मा अपने जोबन पर था। इसकी कॉलेज से वापसी ऐन दोपहर के वक्त हुई थी। कॉलेज बस स्टॉप पर उतारती और स्टॉप से पैदल चलकर ही घर जाना पड़ता। बड़ी दोपहर में इसे नेरा अजाब लगता था ये सब कुछ। और सर पर चलचलाती धूप। लेफ़्ट साइड पर एक नहर और बाएं तरफ एक पुराना कब्रिस्तान होता था और इस वक्त आसपास कोई भी नहीं होता था। हमेशा की तरह उस दिन भी वो कब्रिस्तान की तरफ एक नज़र डालकर अपने घर के पास चली गई कि अपने पीछे उसने कदमों की आहट सुनाई थी कि शायद कोई पीछे आ रहा था। उसने सोचा कि कौन है। ये सब देखने के लिए वो पलटी और किसी को भी ना पाकर वो धक से रह गई। इसके रुकने और पलटने के साथ ही कदमों की आवाज़ भी रुक गई थी। उसने सोचा कि ये शायद मेरा वहम होगा और अपना सर झटक कर दोबारा चलना शुरू कर दिया। अब तो कदमों की आवाज़ और तेज़ी से आना शुरू हो गई थी।
चंद कदम चलकर वो एकदम से रुक गई। उसने जॉगर्स पहने हुए थे और कच्चे रास्ते पर चलने से जॉगर्स की आवाज़ पैदा नहीं होती थी। उसके दिल की धड़कन और बढ़ गई और इतनी ही तेज़ी से उसके चेहरे का रंग भी बदल गया। फिर वो एकदम से पलटी, मगर पहले की तरह अब भी उसे कोई दिखाई ना दिया। हिना ने डरते हुए दोबारा अपने कदम तेज़ किए और डरते डरते दोबारा पीछे देखा, मगर वहाँ पर कोई ना था और उसके कदमों की आवाज़ भी तेज़ हो गई थी। अब उसने भागना शुरू कर दिया था। अगले चंद दिन तक ये सिलसिला जारी रहा। उसकी अम्मी सरकारी स्कूल में ही टीचर थीं। हिना कॉलेज और छोटी बहन स्कूल जाया करती थी, इसलिए दिन के वक्त घर मुस्तकिल बंद रहता था। कॉलेज से वो पहले घर लौटती और आधा पौना घंटे के बाद अम्मी और छोटी बहन भी आ जाती थी। इसलिए जब ताला खोलकर वो घर वापस आई तो उसने देखा कि कुछ भी नहीं था और उसका दिल घबरा रहा था। वो दोपहर का वक्त था, तेज़ धूप और सुनसान घर। उसकी छठी हिस्स कुछ गड़बड़ का अलार्म दे रही थी। बड़ा सा सहन पार करके वो बरामदे में पहुंची और पहले कमरे का ताला खोलकर दरवाजे की कुंडी एहतियात से खोली। स्टोर रूम समेत 4 कमरों वाले सरकारी घर के हर कमरे का दरवाज़ा दूसरे कमरे में भी खुलता था, इसलिए सब कमरों के दरवाजे अंदर से बंद करके सिर्फ एक कमरे को ताला लगाया जाता था। जो कमरा इसके और इसकी बहन के इस्तेमाल में था, उसकी भी कुंडी अंदर से ही लगाते थे। कुंडी खोलने के बाद जब वो दूसरे कमरे के पास आई तो कमरा खोलकर जब वो अपने कमरे में आई तो उस वक्त गैर मामूली कमरे में अंधेरा उसने महसूस किया। कुंडी पर नज़र पड़ते ही वो बुरी तरह से डर गई, क्योंकि कुंडी पर बहुत बड़े बड़े काले भेड़ बैठे हुए थे। वो परेशान हुई कि बंद कमरे में ये कहाँ से आ गए। तभी इसकी नज़र दरवाजे के पीछे उठी और वो वक्त रुक गया। अंधेरी रात की तरह एक स्याह और पुरस्कार साया दरवाजे के पीछे इसकी नज़रों के ऐन सामने था। उसने पलक भी नहीं झपकी थी कि इस साए ने हिना को तमाम हवास जकड़ लिए। साया इस पर झपटा और चीख उसके गले में ही कहीं दम तोड़ गई। सेकंड के 1000वें हिस्से में इस साए ने सहन की बैरूनी दीवार से इसे पटक डाला। जब उसे होश आया तो वो दीवार के साथ लगी थी और थर थर काँप रही थी। उसे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि कुंडी कैसे खुली, वो भीड़ कहाँ से आ गए और बरामदा और पूरे सहन पार करके दीवार तक वो कैसे पहुँची। उसका जहन बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। फिर उसकी नज़र अचानक छत पर गई। वहाँ पर एक काली बिल्ली उसको घूर रही थी। उसने बहुत हिम्मत की और दिल में सूरतें पड़ती रही, लेकिन वो काली बिल्ली टस से मस भी ना हुई। हिना का सारा बचपन खौफ में गुजरा। उसे ठीक से भी याद नहीं कि डरने और डरावने ख्वाबों का सिलसिला कब शुरू हुआ। जब से उसने होश संभाला, घर के पिछले कमरे से खौफ ही खाती थी। छोटा सा कमरा, ऐन दीवार के साथ बिछी 2 चारपाइयाँ, सामने वाली दीवार के साथ खड़ी इसके बाप की मोटरसाइकिल और साथ ही बाहर जाने का पिछला दरवाज़ा था। वो अपने बचपन से ही डरावने ख्वाब देखती आई थी और अगले दिन वो ख्वाब वहीं से दोबारा शुरू हो जाता। दीवार के साथ लगी उसके बाबा की मोटर बाइक पे एक चुड़ैल उसे नज़र आती। कभी वो चुड़ैल अपने हाथ में पकड़े लंबे डंडे से उसे मारने की कोशिश करती तो कभी इसे अपने पास सुलाती। हैरत की बात यह थी कि वो चुड़ैल खुद कभी भी इसके पास नहीं आई थी। कई बार उसने अपनी अम्मी से भी अपने ख्वाबों का जिक्र किया तो उसकी अम्मी ने यह कहकर टाल दिया कि तुम डरावनी कहानियाँ और डरावनी फिल्म्स मत देखा करो। जैसी चीज़ें जहन पर सवार होंगी फिर वैसे ही ख्वाब आएंगे। वो 9 साल की थी जब इसके बाप की अचानक मौत के साथ ही बूढ़ी चुड़ैल वाले ख्वाबों का सिलसिला खुद ब खुद ही थम गया, मगर इसकी जगह सुनसान इमारतें, खौफनाक और अजीब व गरीब शक्ल की मखलूक और सांपों वाले डरावने ख्वाबों ने ले ली थी। हिना बहुत ज़्यादा डरती थी। घर में अकेले रहने से तो इसकी जान जाती थी। इतनी बड़ी हो गई थी मगर अंधेरे से घबराना, अक्सर रात को ख्वाब में रोना और चीखना चिल्लाना अभी तक ख़त्म नहीं हुआ था। उसकी अम्मी ने एक दिन अपनी हमसाई खाला जी से ही अपनी सारी बातें बताईं कि मेरी बच्ची बहुत डरती है और माशाल्लाह अब तो जवान भी हो गई है। उन्होंने कहा कि तुम 2 कदम पर तुम्हारे कब्रिस्तान है और तुम बुरा ना मानो, तुम लोग एहतियात भी नहीं करते कि कब कब्रिस्तान के पास से गुज़रना है और कब नहीं। तो उसकी अम्मी ने कहा कि और हम कहाँ से गुज़रें, आने जाने का रास्ता ही वही है। अभी तो मैं और मेरे बच्चे कब्रिस्तान के अंदर से कभी भी नहीं गुज़रे, हमेशा बाहर वाले रास्ते से ही आते जाते हैं। वो खाला बोली कि मगर मगरिब के बाद 9 अमर लड़कियों को कब्रिस्तान के बाहर वाले रास्ते से भी गुज़रना मुनासिब नहीं है। तुम्हारे मैके और ससुराल के मेहमानों के साथ मैंने खुद कई बार सबको रात में कब्रिस्तान के पास से आते जाते देखा है। तो अम्मी ने सोचा कि वाकई ये बात तो सीख है
کہ سب کزن نے مل کر کئی بار جھولے لینے اور کبھی آئس کریم کھانے رات کے پارک میں جاتے تھے۔ امی نے کہا کہ باقی تو سب ٹھیک ہیں، لیکن آئندہ میں اس کو لے جانے سے احتیاط کروں گی کیونکہ یہی ڈرتی ہے۔ میری امی نے اس وقت یہی اپنا مسئلے کا حل نکالا۔ پھر خالہ نے کہا کہ تم سب لوگ نماز پڑھا کرو اور قرآن پاک پڑھا کرو۔ تو پہلی رات جب اس نے منزل پڑھی تو اسے اپنا آپ ہلکا پھلکا محسوس ہوا اور اسے نیند بھی بہت اچھی آئی تھی۔ اگلے دن امی جب دوبارہ گھر میں واپس آئیں اپنے اسکول سے اور تیز دھوپ میں دیوار کے پاس پڑی ہنا کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئیں۔ ان کے تو ہاتھ پاؤں پھول گئے کہ ہنا یہاں کیسے آئی، اس کے ساتھ کیا انہونی ہو گئی۔ چھوٹی بیٹی کے ساتھ مل کر انہوں نے بہت مشکل سے اسے کمرے تک پہنچایا۔ پھر اگلے چند دن اس نے بہت تیز بخار میں گزارے۔ سردی اتنی لگتی کہ شدید گرمی میں 2-3 کمبل اوڑھنے کے باوجود بھی وہ تر تر کانپتی۔ امی ساری صورتیں آیت الکرسی اور سب کچھ پڑھ کر پانی اسے پلاتی رہتی اور دم بھی بار بار کرتی۔ پھر اگلے 2 سے 3 ہفتے تک وہ مسلسل ڈرتی رہی اور غنودگی میں چیختی چلاتی رہی۔ زندگی کی نارمل روٹین بحال ہونے میں بہت وقت لگا، مگر کہیں بہت بڑی کمی رہ گئی تھی۔ نادیدہ قوت سے ڈرنا اور خوف کھانا اس کی زندگی کا حصہ بن گیا تھا۔ کالج مکمل کر کے وہ یونیورسٹی آ گئی تو اسے لگا کہ شاید اب مجھے آزادی مل جائے گی۔ ہاسٹل آنے کے کچھ ہفتے ہی گزرے تھے کہ رات کے تیسرے پہر اچانک سے اس نے آنکھ کھول دی اور کمرے میں کچھ فاصلے پر بچھی 4 چارپائیوں پر اس کی روم میٹ گہری نیند میں تھی۔ بظاہر سب ٹھیک تھا، سونے سے پہلے وہ منزل اور آیت الکرسی پڑھ کر ہی سوئی تھی۔ پھر کروٹ بدل کر اس نے دوبارہ آنکھیں بند کی اور سونے کی کوشش کی۔ ابھی تھوڑی ہی دور گزری تھی کہ اس کی آنکھ دوبارہ کھل گئی۔ اسے ایک بہت ہی عجیب سے احساس نے آ گھیرا۔ دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی کہ اس کا جسم آگ کی طرح جھلس رہا تھا۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ سب کچھ نارمل نہیں ہے۔ اس نے گھبرا کر اپنی نظروں کو ادھر ادھر دیکھا اور جو دکھائی نہیں دیتا وہ روح کو محسوس ضرور ہوتا ہے۔ ہنا کو واضح طور پر اپنی چرپائی کے آس پاس پراسرار قوت کی موجودگی کا احساس ہوا تھا، جو اس پر حاوی تو نہیں ہو پا رہی تھی مگر اپنی موجودگی کا احساس ضرور دلا رہی تھی۔ خوف کے مارے اسے اپنی سانسیں رکتی محسوس ہوئیں۔ پنکھا چل رہا تھا لیکن اسے ٹھنڈے پسینے آ رہے تھے۔ اس رات کے بعد سونے اور دبکنا اور جسم پر بوجھ رہنا اس کے لیے معمول بن گیا تھا۔ یہ سٹوری تنزیلہ نے سینڈ کی ہے۔ موسم گرما اپنے جوبن پر تھا۔ اس کی کالج سے واپسی عین دوپہر کے وقت ہوئی تھی۔ کالج بس سٹاپ پر اتارتی اور سٹاپ سے پیدل چل کر ہی گھر جانا پڑتا۔ بڑی دوپہر میں اسے اندھیرا عذاب لگتا تھا یہ سب کچھ، اور سر پر چلچلاتی دھوپ۔ لیفٹ سائڈ پر ایک نہر اور بائیں طرف ایک پرانا قبرستان ہوتا تھا، اور اس وقت آس پاس کوئی بھی نہیں ہوتا تھا۔ ہمیشہ کی طرح اس دن بھی وہ قبرستان کی طرف ایک نظر ڈال کر اپنے گھر کے پاس چلی گئی کہ اپنے پیچھے اس نے قدموں کی آہٹ سنائی تھی کہ شاید کوئی پیچھے آ رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ کون ہے۔ یہ سب دیکھنے کے لیے وہ پلٹی اور کسی کو بھی نہ پا کر وہ دھک سے رہ گئی۔ اس کے رکنے اور پلٹنے کے ساتھ ہی قدموں کی آواز بھی رک گئی تھی۔ اس نے سوچا کہ یہ شاید میرا وہم ہوگا اور اپنا سر جھٹک کر دوبارہ چلنا شروع کر دیا۔ اب تو قدموں کی آواز اور تیزی سے آنا شروع ہو گئی تھی۔ چند قدم چل کر وہ ایک دم سے رک گئی۔ اس نے جوگس پہنے ہوئے تھے اور کچے راستے پر چلنے سے جوگس کی آواز پیدا نہیں ہوتی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکن اور بڑھ گئی اور اتنی ہی تیزی سے اس کے چہرے کا رنگ بھی بدل گیا۔ پھر وہ ایک دم سے پلٹی مگر پہلے کی طرح اب بھی اسے کوئی دکھائی نہ دیا۔ ہنا نے ڈرتے ہوئے دوبارہ اپنے قدم تیز کیے اور ڈرتے ڈرتے دوبارہ پیچھے دیکھا مگر وہاں پر کوئی نہ تھا اور اس کے قدموں کی آواز بھی تیز ہو گئی تھی۔ اب اس نے بھاگنا شروع کر دیا تھا۔ اگلے چند دن تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ اس کی امی سرکاری اسکول میں ٹیچر تھیں۔ ہنا کالج اور چھوٹی بہن اسکول جایا کرتی تھی، اس لیے دن کے وقت گھر مستقل بند رہتا تھا۔ کالج سے وہ پہلے گھر لوٹتی اور آدھا پونا گھنٹے کے بعد امی اور چھوٹی بہن بھی آ جاتی تھی۔ اس لیے جب تالا کھول کر وہ گھر واپس آئی تو اس نے دیکھا کہ کچھ بھی نہیں تھا اور اس کا دل گھبرا رہا تھا۔ وہ دوپہر کا وقت تھا، تیز دھوپ اور سنسان گھر۔ اس کی چھٹی حص کچھ گڑبڑ کا الارم دے رہی تھی۔ بڑا سا صحن پار کر کے وہ برآمدے میں پہنچی اور پہلے کمرے کا تالا کھول کر دروازے کی کنڈی احتیاط سے کھولی۔ اسٹور روم سمیت 4 کمروں والے سرکاری گھر کے ہر کمرے کا دروازہ دوسرے کمرے میں بھی کھلتا تھا، اس لیے سب کمروں کے دروازے اندر سے بند کر کے صرف ایک کمرے کو تالا لگایا جاتا تھا۔ جو کمرہ اس کی اور اس کی بہن کے استعمال میں تھا اس کی بھی کنڈی اندر سے ہی لگاتے تھے۔
کنڈی کھولنے کے بعد جب وہ دوسرے کمرے کے پاس آئی تو کمرہ کھول کر جب وہ اپنے کمرے میں آئی تو اس وقت غیر معمولی کمرے میں اندھیرا اس نے محسوس کیا۔ کنڈی پر نظر پڑتے ہی وہ بری طرح سے ڈر گئی، کیونکہ کنڈی پر بہت بڑے بڑے کالے بھیڑ بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ پریشان ہوئی کہ بند کمرے میں یہ کہاں سے آ گئے۔ تبھی اس کی نظر دروازے کے پیچھے اٹھی اور وہ وقت رک گیا۔ اندھیری رات کی طرح ایک سیاہ اور پراسرار سایہ دروازے کے پیچھے اس کی نظروں کے عین سامنے تھا۔ اس نے پلک بھی نہیں جھپکی تھی کہ اس سائے نے ہنا کو تمام حواس جکڑ لیے۔ سایہ اس پر چھپٹا اور چیخ اس کے گلے میں ہی کہیں دم توڑ گئی۔ سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں اس سائے نے صحن کی بیرونی دیوار سے اسے پٹک ڈالا۔ جب اسے ہوش آیا تو وہ دیوار کے ساتھ لگی تھی اور تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اسے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کنڈی کیسے کھلی، وہ بھیڑ کہاں سے آ گئے اور برآمدہ اور پورے صحن پار کر کے دیوار تک وہ کیسے پہنچی۔ اس کا ذہن بالکل بھی کام نہیں کر رہا تھا۔ پھر اس کی نظر اچانک چھت پر گئی۔ وہاں پر ایک کالی بلی اس کو گھور رہی تھی۔ اس نے بہت ہمت کی اور دل میں صورتیں پڑتی رہی، لیکن وہ کالی بلی ٹس سے مس بھی نہ ہوئی۔ ہنا کا سارا بچپن خوف میں گزرا۔ اسے ٹھیک سے بھی یاد نہیں کہ ڈرنے اور ڈراؤنے خوابوں کا سلسلہ کب شروع ہوا۔ جب سے اس نے ہوش سنبھالا، گھر کے پچھلے کمرے سے خوف ہی کھاتی تھی۔ چھوٹا سا کمرہ، عین دیوار کے ساتھ بچھی 2 چارپائیاں، سامنے والی دیوار کے ساتھ کھڑی اس کے باپ کی موٹر سائیکل اور ساتھ ہی باہر جانے کا پچھلا دروازہ تھا۔ وہ اپنے بچپن سے ہی ڈراؤنے خواب دیکھتی آئی تھی اور اگلے دن وہ خواب وہیں سے دوبارہ شروع ہو جاتا۔ دیوار کے ساتھ لگی اس کے بابا کی موٹر بائیک پہ ایک چڑیل اسے نظر آتی۔ کبھی وہ چڑیل اپنے ہاتھ میں پکڑے لمبے ڈنڈے سے اسے مارنے کی کوشش کرتی تو کبھی اسے اپنے پاس سلاتی۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ چڑیل خود کبھی بھی اس کے پاس نہیں آئی تھی۔ کئی بار اس نے اپنی امی سے بھی اپنے خوابوں کا ذکر کیا تو اس کی امی نے یہ کہہ کر ٹال دیا کہ تم ڈراؤنی کہانیاں اور ڈراؤنی فلمز مت دیکھا کرو۔ جیسی چیزیں ذہن پر سوار ہوں گی پھر ویسے ہی خواب آئیں گے۔ وہ 9 سال کی تھی جب اس کے باپ کی اچانک موت کے ساتھ ہی بوڑھی چڑیل والے خوابوں کا سلسلہ خود بخود ہی تھم گیا، مگر اس کی جگہ سنسان عمارتیں، خوفناک و عجیب و غریب شکل کی مخلوق اور سانپوں والے ڈراؤنے خوابوں نے لے لی تھی۔ ہنا بہت زیادہ ڈرتی تھی۔ گھر میں اکیلے رہنے سے تو اس کی جان جاتی تھی۔ اتنی بڑی ہو گئی تھی مگر اندھیرے سے گھبرانا، اکثر رات کو خواب میں رونا اور چیخنا چلانا ابھی تک ختم نہیں ہوا تھا۔ اس کی امی نے ایک دن اپنی ہمسائی خالہ جی سے یہ اپنی ساری باتیں بتائیں کہ میری بچی بہت ڈرتی ہے اور ماشاءاللہ اب تو جوان بھی ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تم 2 قدم پر تمہارے قبرستان ہے اور تم برا نہ مانو، تم لوگ احتیاط بھی نہیں کرتے کہ کب قبرستان کے پاس سے گزرنا ہے اور کب نہیں۔ تو اس کی امی نے کہا کہ اور ہم کہاں سے گزریں، آنے جانے کا راستہ ہی وہی ہے۔ ابھی تو میں اور میرے بچے قبرستان کے اندر سے کبھی بھی نہیں گزرے، ہمیشہ باہر والے راستے سے ہی آتے جاتے ہیں۔ وہ خالہ بولی کہ مگر مغرب کے بعد 9 عمر لڑکیوں کو قبرستان کے باہر والے راستے سے بھی گزرنا مناسب نہیں ہے۔ تمہارے میکے اور سسرال کے مہمانوں کے ساتھ میں نے خود کئی بار سب کو رات میں قبرستان کے پاس سے آتے جاتے دیکھا ہے۔ تو امی نے سوچا کہ واقعی یہ بات تو سیکھ ہے کہ سب کزن نے مل کر کئی بار جھولے لینے اور کبھی آئس کریم کھانے رات کے پارک میں جاتے تھے۔ امی نے کہا کہ باقی تو سب ٹھیک ہیں، لیکن آئندہ میں اس کو لے جانے سے احتیاط کروں گی کیونکہ یہی ڈرتی ہے۔ میری امی نے اس وقت یہی اپنا مسئلے کا حل نکالا۔ پھر خالہ نے کہا کہ تم سب لوگ نماز پڑھا کرو اور قرآن پاک پڑھا کرو۔ تو پہلی رات جب اس نے منزل پڑھی تو اسے اپنا آپ ہلکا پھلکا محسوس ہوا اور اسے نیند بھی بہت اچھی آئی تھی۔ اگلے دن امی جب دوبارہ گھر میں واپس آئیں اپنے اسکول سے اور تیز دھوپ میں دیوار کے پاس پڑی ہنا کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئیں۔ ان کے تو ہاتھ پاؤں پھول گئے کہ ہنا یہاں کیسے آئی، اس کے ساتھ کیا انہونی ہو گئی۔ چھوٹی بیٹی کے ساتھ مل کر انہوں نے بہت مشکل سے اسے کمرے تک پہنچایا۔ پھر اگلے چند دن اس نے بہت تیز بخار میں گزارے۔ سردی اتنی لگتی کہ شدید گرمی میں 2-3 کمبل اوڑھنے کے باوجود بھی وہ تھر تھر کانپتی۔ امی ساری صورتیں آیت الکرسی اور سب کچھ پڑھ کر پانی اسے پلاتی رہتی اور دم بھی بار بار کرتی۔ پھر اگلے 2 سے 3 ہفتے تک وہ مسلسل ڈرتی رہی اور غنودگی میں چیختی چلاتی رہی۔ زندگی کی نارمل روٹین بحال ہونے میں بہت وقت لگا، مگر کہیں بہت بڑی کمی رہ گئی تھی۔ نادیدہ قوت سے ڈرنا اور خوف کھانا اس کی زندگی کا حصہ بن گیا تھا۔ کالج مکمل کر کے وہ یونیورسٹی آ گئی تو اسے لگا کہ شاید اب مجھے آزادی مل جائے گی۔ ہاسٹل آنے کے کچھ ہفتے ہی گزرے تھے
کہ رات کے تیسرے پہر اچانک سے اس نے آنکھ کھول دی اور کمرے میں کچھ فاصلے پر بچھی 4 چارپائیوں پر اس کی روم میٹ گہری نیند میں تھی۔ بظاہر سب ٹھیک تھا، سونے سے پہلے وہ منزل اور آیت الکرسی پڑھ کر ہی سوئی تھی۔ پھر کروٹ بدل کر اس نے دوبارہ آنکھیں بند کی اور سونے کی کوشش کی۔ ابھی تھوڑی ہی دور گزری تھی کہ اس کی آنکھ دوبارہ کھل گئی۔ اسے ایک بہت ہی عجیب سے احساس نے آ گھیرا۔ دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی کہ اس کا جسم آگ کی طرح جھلس رہا تھا۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ سب کچھ نارمل نہیں ہے۔ اس نے گھبرا کر اپنی نظروں کو ادھر ادھر دیکھا، اور جو دکھائی نہیں دیتا وہ روح کو محسوس ضرور ہوتا ہے۔ حنا کو واضح طور پر اپنی چارپائی کے آس پاس پراسرار قوت کی موجودگی کا احساس ہوا تھا، جو اس پر حاوی تو نہیں ہو پا رہی تھی مگر اپنی موجودگی کا احساس ضرور دلا رہی تھی۔ خوف کے مارے اسے اپنی سانسیں رکتی محسوس ہوئیں۔ پنکھا چل رہا تھا لیکن اسے ٹھنڈے پسینے آ رہے تھے۔ اس رات کے بعد سونے اور دبکنا اور جسم پر بوجھ رہنا اس کے لیے معمول بن گیا تھا۔